کے مترادف ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی, اور ان گاؤنز کی خریداری اور اس حوالے سے خواتین کے رجحان کی عکاسی کی ہے ناہیدہ خانم نے. خوبصورت لباس نہ صرف شخصیت کو دلکش بناتا ہے بلکہ آپ کے حسن و ذوق کا آئینہ دار ہوتا ہے. موسم گرما کے لیے رنگ برنگے پہرن کی خریداری ان دنوں یقیناً خواتین کے لیے ایک چیلنج بن گیا ہے. بہت ساری بہت اچھی ورائٹیز موجود ہیں, کلر اسکیمس بھی بہت اچھے ہیں. موسم کے حساب سے بہت سے اچھی ورائٹی رکھی گئی ہے کہ ان کو پہن کے ہم لوگ کمفرٹیبل فیل کر سکے. لان کی خریداری میں انفرادی تلاش کرنا بھی خواتین کا پورا امتیاز ہے. یہ امبرائڈری والے بھی سوٹ بہت چل رہے ہیں, گرمیوں میں بچے ہیں, یہ بہت لے کے جاتے ہیں. گرمیوں میں لان ہی چاہیے ہوتی ہے, اس کی پرائز کم ہو زیادہ ہو, لیکن لان بیسٹ ہے. لاتعداد برانڈز اور بے شمار ڈیزائنوں میں سے اپنی پسند کے ملبوسات منتخب کرنا یقیناً ایک مشکل عمل ہے. تاہم خواتین اس مشکل کو آسان بنانا بخوبی جانتی ہے. ناہیدہ خانم, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, لاہور.